گڈ مارننگ، رمضان مبارک. ابھی اٹھا ہوں میں، اتنے دنوں کے بعد آپ نے میرا چہرہ مبارک دیکھا ہوگا. ابھی اٹھا ہوں، پتہ نہیں کیوں اٹھا ہوں، کیمرہ اٹھائی بس سوچا کچھ نہ کچھ کر لوں. نکل یہاں سے، نکل. تو کیوں اٹھائی کیمرہ؟ تین بجے. سو ہاں، نماز پڑھ کے، ٹھیک ہے، فریش ہو کے نماز وماز پڑھ کے پھر میں آتا ہوں. سولو بھائی آگے، میں فریش ہو کے، بال بال دیکھو ابھی تک گیلے ہی ہیں، تو ابھی نماز پڑھوں گا. دیکھنا ہے کیسے پڑھتا ہوں. ویسے پڑھتا تو سب ایک ہی جیسے سب پڑھتے ہیں، پھر بھی دیکھنا ہے تو دیکھ لو. دیکھ لو ابھی، دیکھ. تو ہاں بھائی، دیکھ رہی نماز جیسے سب پڑھتے ہیں ویسے میں نے پڑھی. کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں؟ نماز کے بارے میں مذاق نہیں. ہاں تو بھائی، میں بلاگ وغیرہ اس لیے نہیں بنا رہا تھا کیونکہ ابھی تقریباً دو تین مہینے پہلے بورڈ کے پیپر سامنے آ رہے تھے، تو بورڈ کے پیپر کی ایگزامینیشن کی تیاری کرنے سے پہلے، بورڈ کے پیپروں سے پہلے کرونا آ گیا، تو دیس بھائی نہیں سدھرے گا رے بابا، تو نہیں سدھرے گا. ابھی انتظار کر رہا تھا کہ کرونا جائے، لیکن کرونا جانے کا نام نہیں لے رہا. تو بس جھوٹ جھوٹ بول رہا ہے بھائی، یہ جھوٹ بولا ہے، اس کی بات پہ یقین نہیں کرنا، جھوٹ بول رہا ہے. جھوٹ بول رہا ہے بھائی، جھوٹ بول رہا ہے. میں بتاتا ہوں کس کے چکر میں پڑھائی ہے، کس کے چکر. عورت کا چکر بابو بھیا، عورت کا چکر. بناتے ہیں لوگ تو کچھ اس سے پہلے کچھ اس طرح کا ہوتا ہے. السلام علیکم، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پوچھ رہا ہوں. السلام علیکم فرینڈ، پتہ نہیں کیسے کروں یار، کرونا کو تو سب کو پتہ ہے. السلام علیکم فرینڈ، امید ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے ہو. گھر میں بیٹھے ہونا، بیٹھے یہ تو ہوگا. A few moments later. So, यार घर में बैठ बैठ के बिल्कुल हमारी हो गई है. So, भाई मेरे हालात कुछ इस तरीके से. तो की गोद में आसमां से कूदे, अंगड़ाई ले फिर करवट बदल कर, نازک سے موتی ہنس دے پھسل کر. کھو نہ جائیے انگڑائی لے پھر کروٹ بدل کر, نازک سے موتی. ہاں تو بھائیوں، دیکھ لیا نا میرے دن کیسے گزر رہے ہیں. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، انجوائے کیا ہوگا. باہر جانا ہے اب، یہ تو کسی کتاب میں نہیں جا پا رہا. مر گیا، انتقال. As you can see آوازیں پیچھے آ رہی ہیں کچن میں سے. ابھی دکھاتے ہیں افطاری کی تیاری چل رہی ہے. ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو، یہ ہوئی نا بات. ویٹ میں دکھاتا ہوں. جیسا کہ سب کو پتا ہے، لاک ڈاؤن سے باہر جانے سے تو بندہ رہا ہی نہیں، تو بس چھت ہے اور میں ہوں. بس چھت پہ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں ویو آپ کو دکھاتے ہیں. ہاں تو آ گیا میں چھت پہ، اور چھت کے کچھ ویو جیسے ہیں. اور بھائی روزہ تھوڑا لگ رہا ہے، تھوڑا تھوڑا، اتنا سا لگ. او بھائی مارو، مجھے مارو، مارو مجھے، مارو مارو. لگ رہا ہے روزہ، لیکن ایمان بکر دو گھنٹے باقی. ہاں تو بھائی، یہ چپ ہونے والوں میں سے ہے نہیں. میرے موبائل کی بیٹری لو ہو گئی تھی، میرے مجھے مجبوراً ولاگ یہیں پہ ختم کرنا پڑا. ہاں تو دو تین سینیمیٹکس لیے تھے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں. I gave her everything, she took my heart and left me lonely, broken heart and changed, I won't fix up.